جو باہر کے ممالک میں جو ایشیائی ممالک میں جو لوگ جاتے ہیں ان کو کس کون سے امراض ہیں جن میں وہ لائکلی سفر کر سکتے ہیں مبتلا ہو سکتے ہیں؟ سب سے کامن پیچش ہوتی ہے, ڈائریا ہوتا ہے, ڈائریا ہوتا ہے, یہ سب سے کامن ہے. اس میں غور کرنا بھی ذرا. ہاں جی, اور دیکھا بھی یہ گیا ہے کہ زیادہ تر یہ جو ہے گندا پانی پینے یا اس سے تیار شدہ جو کھانے ہوتے ہیں, غذائیں ہیں, یہ اکثر وہاں پہ فلودہ وغیرہ ہے, وہ گولے وغیرہ لوگ کھانا شروع کر دیتے ہیں, ڈرنکس وغیرہ شربت پینا شروع کر دیتے ہیں, تو یہ کہ ان سے یہ پرابلم ہوتی ہیں. تو پیچش جو ہے یہ سب سے عام چیز ہے. اس کے علاوہ جو زیادہ سیریس پیچیدہ جو امراض ہوتے ہیں ان میں ہیپیٹائٹس اے ہے, یکان وغیرہ ہے, ٹائیفائڈ وغیرہ ہے, یہ کافی کامن دیکھے جاتے ہیں. تو جیسے ہم نے پہلے بتایا تھا کہ پانی ابال کے پیئیں, یہ بہت ضروری ہے. واٹر پیوریفیکیشن ٹیبلٹس جو ہیں وہ استعمال کریں, جو فلٹرز ہیں یہ یوز کریں. بچے جو ہیں, خاص کر کے آپ بچوں کو ساتھ لے کے جا رہے ہیں, تو بازاری کھانے وغیرہ جو ہیں, اب پاکستان میں وبا ہے, بازاری کھانے جو ہیں مل جاتے ہیں, ان سے جو ہے بچا کے رکھیں. کھانا گھر کا کھائیں گرم گرم. حکیم صاحب, ایسا ہے کہ بعض لوگ تو انجوائے کرنے کے لیے جاتے ہیں, وہاں جاتے ہی میں بالکل اس چیز سے متفق ہوں, لیکن آپ اپنی باڈی کو تھوڑا ٹائم دیں, ایکلائمیٹائز ہونے دیں, یوز ٹو ہونے دیں. ٹھیک ہے, یہاں پہ ہم بہت پروٹیکٹڈ ہیں, ہر چیز کا ایک اسٹینڈرڈ ہے, ایک ہائیجین ہے, جو کہ اچھی چیز ہے. جب آپ وہاں جاتے ہیں تو ایک یلغار ہوتی ہے ذرا سی, ایون کہ سافٹ ڈرنک کا بھی ڈفرنس ہوتا ہے. تو یہ کہ اس سے باڈی کو تھوڑا یوز ٹو ہونے دیں, اس کے بعد پھر آپ بے شک جائیں چڑے کھانے گزرا والا. ٹھیک ہے, کوشش میں نے اکثر گزارش کی ہے, التماس کی ہے کہ جو بچے جو ہیں انہیں خود فیڈ کریں. اگر آپ وریڈ ہیں کہ آپ کا وزن بڑھ رہا ہے یا بڑھ جائے گا بچے کی پیدائش کے بعد, تو وہ اسی وجہ سے ہے کہ آپ بچے کو فیڈ نہیں کریں گے, بوٹ والا دودھ دیں گے تو وزن جسم پہ ٹھہرے گا. لیکن حکیم صاحب, وہ پرابلم بھی تو بتا رہی ہے نا کہ مجھے پرابلم اپنی جگہ پہ ہے, وہ تو ایک ایکسیپشن ہو جاتی ہے نا. جی, جی. لیکن جن کیس میں جان بوجھ کے نہیں کیا جاتا وہ پرابلم ہو رہی ہے. تو کتنے عرصے تک فیڈ کرنا چاہیے بچے کو؟ دو سال. دو سال تک کیوں نہیں, کیوں نہیں؟ اگر اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا بچہ جو ہے ذہین ہو, بیمار نہ ہو, اس کی جو بقیہ زندگی ہے صحت مند گزرے, یہ الٹیمیٹ پریزنٹ ہے جو آپ بچے کو دے سکتے ہیں. اور وہ اس کے لیے بھی کچھ آپ سے کہہ رہی تھی کہ انہیں بھول جانے کی تھوڑا سا مسئلہ ہے. اب 32 کی ایج میں نسیان وغیرہ تو مشکل ہی ہے کہ ہو, آئی تھنک موسٹ لائکلی سرکمسٹانسز ہوں گے. یہ کافی اپنی جو سیلف امیج ہوتی ہے, کانفیڈنس ہوتا ہے, وہ متاثر ہوتا ہے کہ اب شادی کی تھی تو 8-9 سٹون وزن تھا, 80 کلو وزن ہو گیا. ویسے تھوڑا سا یہ ایک نارمل سی بات نہیں ہے کہ بیبی کے بعد تھوڑا سا ایسا مسئلہ ہو جاتا ہے, پھر ان کا جیسے وہ کہیں تھی کہ بڑے آپریشن سے آیا, میرا خیال ہے سیزیرین تھا ان کا, تو بلڈ کی کمی سے بھی آپ کی یادداشت تھوڑی سی افیکٹ کرتی ہے. آئی کانٹ سے دیٹ بیکاز جب تک مجھے پورے ان کے حالات معلوم نہ ہو, لیکن دیکھا یہ جاتا ہے کہ اگر ہم مثال لیتے ہیں کہ جی بچہ ہونے کے بعد وزن بڑھنے کی اگر ہم بات کرتے ہیں, تو بے شمار یہ ایکٹریسز ہیں, سنگرز ہیں, بچے ہوتے ہیں اور آپ 6 مہینے کے بعد دیکھیں تو دے بیک ٹو دی وے دے ور. لیکن حکیم صاحب, کچھ لوگوں کی ٹینڈنسی ہوتی ہے کہ وہ ویٹ بہت جلدی گین کر لیتے ہیں, اور جو ایکٹریسز وغیرہ ہیں وہ تو آپ کو پتا کہ وہ کتنا پھر ورک آؤٹ کرتے ہیں اپنے آپ کو مینٹین رکھنے کے لیے. اینڈ دیٹس دی پوائنٹ کہ ورک آؤٹ کرتی ہیں, ایکسرسائز کرتی ہیں. ٹھیک ہے, ہاں جی, جی. ایک اور آپ سے کوئسچن پھر میں کرنا چاہوں گی کہ جب جیسا کہ آج کل لوگ زیادہ تر جا بھی رہے ہیں, چھٹیاں ہیں, تو جب انڈیا یا پاکستان جاتے ہیں اور وہاں جا کر اگر بیمار ہو جاتے ہیں تو پھر اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ میں ضرور اس کا جواب دیتا ہوں. تھوڑا سا ایک حصہ رہ گیا تھا پچھلے سوال کے جواب میں پوچھا تھا کہ کس قسم کی بیماریاں ہوتی ہیں. تو اس میں ایک چیز یہ, جیسے جب ہم بابا کہہ رہے ہیں کہ پانی جو ہے ابال کے پئیں, فلٹر کر کے پئیں, ٹھیک ہے, بچوں کو بازاری جو چیزیں ان سے باز رکھیں, وہی فروٹ اور سبزیاں آپ استعمال کریں, خاص کر فروٹ جس کو آپ خود چھیل سکتے ہوں, پیل کر سکتے ہوں, سنترا وغیرہ جیسے آپ خود پیل کر سکتے ہوں. تو پانی سے دھو کے کوئی چیز جو ہے وہ آپ نہ کھائیں, کٹا کٹایا بھی نہ استعمال کریں, کٹا کٹایا جو چیز آپ خود چھیل سکتے. ہاں, فلٹر واٹر جو وہ یوز کریں, لیکن یہ کہ اگر آپ فرض کر جیسے کیلا کھا رہے ہیں دس اوکے, ٹھیک ہے نا, تو یہ بہت ضروری ہے کہ جو سبزیاں اور جو فروٹ ہے آپ خود چھیل سکتے ہوں. تو اگر آپ جاتے ہیں وہاں پہ, اگر آپ کو خدا نخواستہ پرابلم ہوتی ہے, تو جیسے ہم بات بات کر رہے ہیں کہ آلموسٹ 70-80% لوگوں کو ڈائریا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اور وہ بھی پہلے ہفتے میں زیادہ پرابلم ہوتی ہے. اگر آپ اپنی باڈی کو تھوڑا سا موقع دیں, پرہیز وغیرہ کریں, تو آپ کی باڈی جو ہے وہ یوز ٹو ہو جائے گی. تو خدا نخواستہ اگر آپ کو ڈائریا وہاں جا کے ہوتا ہے جو کہ 24-48 گھنٹے ہو جائے, بہتر نہیں ہو رہا, تو آپ کو مقامی معالج جو اس کے پاس جانا چاہیے. جو اس پروگرام میں ہم بار بار چیزیں بتا رہے ہیں, اکثر جو پیچش وغیرہ ہوتی ہے یہ آپ کی باڈی جو گندلا ہے اسے نکالنے کی کوشش کر رہی ہے, اس میں ڈی ہائیڈریشن سب سے زیادہ چانس ہوتا ہے, خطرہ ہوتا ہے. تو یہ کہ ڈائرولائٹ جو ہے وہ آپ پئیں, یہ استعمال کریں. ہاں, اگر آپ جب اگر خدا نخواستہ کو پیچش ہوتی ہے اس میں خون آئے,
یا آپ کو فرض کریں مسلسل بخار رہ رہا ہے تو پھر اس کا فوراً علاج جو ہے وہ کروانا پڑے گا, اور اگر آپ کو مقامی معالج یا ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے تو پلیز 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 یاد رکھیں کہ وہ جو سٹیرائل آپ انجیکشن شاپ لے کے گئے وہ اپنے ساتھ جو ہے ضرور لے کے جائیں, انہیں بھولنا گھر پہ نہیں بھولنا, ساتھ تو لے گئے لیکن گھر پہ بھول کے وہ فائدہ نہیں ہے, تو ساتھ ضرور لے کے جائیں. شکریہ حکیم صاحب. اور اس کے علاوہ ہم چلے گئے انڈیا پاکستان, جی وہاں پہ رہ لے ایک مہینہ رہ لیا دو مہینے رہ لیا, عادی ہو گئے وہاں کی آب و ہوا کے, جب واپس آتے ہیں تو کیا احتیاطی تدابیر ہونی چاہیے؟ واپس اگر آپ آتے ہیں فرض کریں خدا نہ خاصہ جتنے بھی آپ کو ہدایات اس پروگرام میں بار بار بتائی جا رہی ہیں اگر آپ نے ان پہ عمل کیا ہے پھر بھی آپ کو پرابلم ہوئی ہے وچ از ویری ان لائکلی, لیکن اگر ہوتا بھی ہے آپ واپس آتے ہیں اور آپ کو پیچش ابھی بھی ہے مسلسل جی, یا آپ کو بخار ہو رہا ہے خاص کر کھانسی اگر ہو رہی ہے اس کے ساتھ بخار ہو رہا ہے تو پھر آپ کو فوراً اپنے جی پی کے پاس جانا چاہیے, چیک اپ کروانا چاہیے. ایک چیز بہت ضروری ہے اور اس چیز کو اکثر لوگ بھول جاتے ہیں, ٹھیک ہے, یہ چیز آپ ذہن میں رکھیں کہ اگر آپ انڈیا پاکستان یا کسی بیرون ملک کے ہیں اور وہاں پہ آپ کو علاج کی ضرورت پیش آئی ہے جی, جو بھی مقامی ادویات آپ کو دی گئی ہیں جی وہ آپ ساتھ لے کے آئیں اور اپنے جی پی کے پاس ضرور لے کے جائیں اور بتائیں کہ میں نے کون سی میڈیسن وہاں پہ یوز کی ہیں جی, اس سے کافی پرابلم جو ہیں ان سے بچت ہو جائے. جی رانا مظہر صاحب, کیونکہ اب ہمارے پاس وقت کی کمی ہے جیسا کہ آپ بھی جانتے ہیں, تو آپ کا بہت شکریہ آنے کا, اور میرا خیال ہے کہ آپ نے جو باتیں کی اس سے تمام ناظرین کو بھرپور فائدہ بھی حاصل ہوگا. کیا سمری کا ہے پروگرام, ایک منٹ کے لیے آپ سمری پیش کریں گے؟ جی بالکل, اس میں ہوتا ہے اس طرح کہ ہمارے کافی ناظرین جو کال کرتے ہیں خاص کر جو لندن کی سرچ ہوئی ہے ساؤتھ ہال کے بارے میں, کافی ڈیمانڈ بڑھتی جا رہی ہے ساؤتھ ہال میں سرچ ہونی چاہیے, تو ناظرین اس سلسلے میں ہم پوری پوری کوشش کر رہے ہیں, اور اگر آپ پراپرٹی کے کاروبار میں ہیں یا اگر آپ ہمارے ساتھ تعاون کر سکتے ہیں تو آپ جو ہے ہم سے رابطہ قائم کریں, انشاءاللہ ہماری پوری پوری کوشش ہے کہ ساؤتھ ہال میں جو ہے آپ کے لیے سرچ ہم قائم کریں, لیکن آپ کو تھوڑا سا جو ہے وہ تعاون چاہیے. اور جو ہے فیور کے سیمپلس تھے وہ دو ہفتے میں ہم نے سیمپلس بھیجے ہیں, اوور 100 سیمپلس جا چکے ہیں, اب یہ آفر جو ہے یہ ختم ہو چکی ہے. خدا نہ خاصہ اگر آپ کو ہے فیور ہے تو آپ اس کا علاج جو ہے وہ ضرور کروا سکتے ہیں, تو اس کے لیے آپ رابطہ قائم کر سکتے ہیں. اور آخر میں اگر ہم چاہتے ہیں, چونکہ ہمارا پروگرام ہر دو ہفتے بعد ہوتا ہے, تو اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم کسی مخصوص تکلیف کے بارے میں پروگرام کریں تو آپ ہم سے ضرور رابطہ قائم کریں, انشاءاللہ جو بھی آپ کی خواہش ہوگی اس کے مطابق جو ہے پروگرام کیا جائے گا. بہت شکریہ.